السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. محترم ناظرین کرام، آپ تمام لوگوں کا مجالس رمضان پروگرام میں پرتپا خیر مقدم ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ ماہ مبارک جو اپنی تمام تر نعمتوں، برکتوں، رحمتوں اور رب العالمین کی مغفرت اور نیکیوں کا یہ موسم بہار جو ہم اور آپ پر سایہ فغن ہوا ہے، یہ اللہ رب العزت کی کتنی عظیم نعمت ہے، کتنا بہترین موقع ہے، اس کی کیا خصوصیات ہیں، اس کی کیا اہمیت ہے، آئیے آج کے اس پروگرام میں یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ناظرین کرام، اللہ رب العزت ہم اور آپ پر بہت زیادہ مہربان ہے. وہ ہمیں دنیا و آخرت کی سعادت سے مالا مال کرنا چاہتا ہے، لیکن انسان اپنے نفس کے بہکاوے میں آ کر، شیطان کے بہکاوے میں آ کر، دنیا کے فتنوں کا شکار ہو کر اور غلط صحبتوں سے متاثر ہو کر وہ سعادت والی زندگی بسر نہیں کرنا چاہتا. چنانچہ جس طرح سے اللہ رب العزت نے ہمیں پانچ وقت اپنے گھر میں بلا کر رات کی آخری پہر میں سمائے دنیا پہ نازل ہو کر ہفتے میں جمعہ کے دن حاضر کر کے ہمیں بار بار رب العالمین اصل مقصد کی طرف راغب کرنا چاہتا ہے، اصل مقصد کی طرف لانا چاہتا ہے، ایسے ہی ہمیں سال میں ایک ایسا مہینہ عطا فرماتا ہے جو مہینہ سارے مہینوں کا سردار ہے، جو مہینہ اس قدر اہم ہے کہ اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں اس کی اہمیت کے پیش نظر فرمایا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ رمضان ہی کا مہینہ ہے جس میں قرآن کریم نازل ہوا. ناظرین کرام، جس طرح سے درختوں کے اوپر لگی پتیاں، ایک وقت آتا ہے کہ وہ پتیاں پت جھڑ کے موسم میں درخت سے جدا ہو کر نئی پتیاں لباس کے طور پر درختوں پہ آتی ہیں. راستوں میں چلنے والی گاڑیاں مسلسل اونچ نیچ راستوں میں چلنے کی وجہ سے ان کی سروسنگ کی ضرورت پڑتی ہے، ان کی مرمت کی ضرورت پڑتی ہے، تاکہ وہ پہلے کی طرح سے اسی رفتار کے ساتھ راستوں پر چل سکیں. اسی طرح سے اللہ رب العزت جب ہم خواہشات نفس کی پیروی کرتے کرتے شیطان لعین کے فندوں میں پھنس کر کے، گناہوں میں لت پت ہو کر کے، جب ہم اپنی اصل ڈگر سے، اپنی زندگی کی اصل راہ سے ہٹ کر کے گناہوں اور معصیت کی زندگی بسر کرنا شروع کرتے ہیں، تو رب العالمین ہمیں یہ ماہ مبارک عطا فرماتا ہے تاکہ ہم اپنے گناہوں سے اپنے آپ کو پاک کر لیں، تاکہ ہم اپنے آپ کو اللہ رب العزت کی نگاہ میں برگزیدہ بنا سکیں، تاکہ ہم متقی و پرہیزگار بن سکیں. اس لیے رب العالمین ہمیں یہ ٹریننگ پیریڈ، یہ تربیت گاہ، یہ بہترین موقع عطا فرماتا ہے. چنانچہ اس مہینے کو لا کر اللہ رب العزت کا ایک مقصد تو یہ ہے، جیسا کہ قرآن میں فرمایا روزے کی فرضیت کو بیان کرتے ہوئے، تاکہ ہم تقوی شعار ہو جائیں، ہم متقی و پرہیزگار بن جائیں. ظاہر سی بات ہے، ایک انسان جب ٹریننگ گاہ میں داخل ہوتا ہے، ٹریننگ گاہ میں داخل ہونے والوں کی تین صورت ہوتی ہے. پہلا مرحلہ ہوتا ہے جب اسے سارے رول ریگولیشن اور سارے طور طریقوں کے بارے میں خبر نہیں ہوتی. اس کے بعد مرحلہ گزرتا ہے، کچھ ٹرینڈ ہوتا ہے، اور ایک وقت آتا ہے کہ پورے طور پہ ٹرینڈ ہو جاتا ہے. اللہ رب العزت نے تقوی کے سلسلے میں بھی یہی بیان کیا، فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ. لوگوں میں کچھ ایسے ہیں جو ابتدائی مرحلے میں ہیں، جو اپنے نفس پر ظلم کرنے والے ہیں. جب رمضان کے اس ماہ مبارک میں داخل ہوں گے تو ظاہر سی بات ہے
تربیت حاصل کریں گے اور ایک وقت آئے گا کہ وہ مقتصد ہو جائیں گے، دوسرے مرحلے میں داخل ہوں گے جو مرحلہ ہے میانہ روی کا، اور تیسرا مرحلہ سابقم بالخیرات، جب انسان اس ماہ مبارک کے مقاصد کو پالے گا، یعنی اپنے خواہشات نفس پہ کنٹرول حاصل کرے گا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق رب العالمین کی رضا کی خاطر یدعو طعامہ وشرابہ من اجلہ، وہ کھانے پینے اور روزے کے تمام ممنوع چیزوں سے اپنے آپ کو روکے گا، تو ظاہر ہے اس کی زبان بھی کنٹرول ہوگی، اس کے کان بھی کنٹرول ہوں گے، اس کے اعضاء و جوارے بھی کنٹرول ہوں گے، وہ اپنی آنکھوں پر بھی کنٹرول حاصل کرے گا، وہ اپنے پاؤں پہ بھی کنٹرول حاصل کرے گا، اس کی زندگی میں ریا و نمود کا خاتمہ ہوگا، اس کی زندگی کے اندر لالچ اور حرص جیسی چیز باہر ہو جائے گی۔ ایک انسان اس ماہ مبارک کو پا کر کے اور اس ماہ مبارک کے تقاضوں کو پورا کر کے ایک انسان صابر و شاکر ہو جائے گا، ایک انسان کے اندر ایثار کا جذبہ پیدا ہوگا، جب وہ یہ دیکھے گا کہ سال کے 11 مہینے میں ہم تو کھاتے تھے، خوش و خرم تھے، تندرست و توانا تھے، عیش و عشرت کی زندگی بسر کرتے تھے، لیکن کچھ ایسے تھے جو بھوک و پیاس سے نڈھال تھے، کچھ ایسے تھے جن کے جسم پر کپڑے نہیں تھے۔ ایک انسان روزہ رکھ کر کے جب یہ لذت محسوس کرے گا تو اسے احساس ہوگا کہ فقیری اور غربت کی زندگی کیسی ہوتی ہے، چنانچہ اس کے اندر ایثار کا جذبہ بھی پیدا ہوگا۔ اس ماہ مبارک کے ذریعہ اللہ رب العزت معاشرے کے اندر امن و شانتی بھی قائم کرتا ہے، چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا اصبح منکم صائما فلا يرفث ولا يجهل فان امرؤ شاتمه او قاتله فليقل انی صائم، کہ انسان جب صبح صوم کی حالت میں، روزے کی حالت میں ہوتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے اعضاء و جوارے سے کوئی غلطی نہ کرے، کوئی جہالت والا کام نہ کرے، کوئی اسے گالی دے، کوئی اسے برا بھلا کہے، تو یہ کہہ کر کے وہ اپنے آپ کو روکے کہ میں صوم سے ہوں، میں روزے سے ہوں۔ ایک انسان جب اس ماہ مبارک کو پاتا ہے تو اس کے اندر خیر کی عادتیں پیدا ہو جاتی ہیں، اسے پنج وقتہ نمازوں کا پابند ہی نہیں بنتا بلکہ وہ تو سنن مؤکدہ کے علاوہ قیام اللیل کی بھی عادت اس کے اندر پڑتی ہے۔ ایک انسان جب ماہ مبارک کو پاتا ہے تو تراویح کی ادائیگی کی صورت میں اس کو یہ احساس ہوتا ہے کہ ہم اگر اتنی فکر مندی ہمارے اندر قیام اللیل کے سلسلے میں ہے تو اسے کہیں زیادہ فضیلت کا باعث فرض نمازیں ہیں، لہذا انسان اس تعلق سے بھی فکر مند ہوتا ہے۔ اس ماہ مبارک کو پا کر کے انسان نیکیوں کے ان گنت راستوں پہ لگ جاتا ہے، چنانچہ وہ روزہ بھی رکھتا ہے، تراویح بھی ادا کرتا ہے، افطاری کرتا اور دوسروں کو کرواتا بھی ہے، سحری کا کھا کر کے اس کی برکتیں حاصل کرتا ہے، ماہ مبارک کے اندر عمرہ کر کے حج کے برابر ثواب پاتا ہے، توبہ استغفار کر کے اپنے گناہوں کو معاف کراتا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ماہ مبارک، اس کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ انسان کئی ناحیوں سے اپنے آپ کو دین کے راستے پر لانے کے لیے ٹرینڈ ہوتا ہے۔ یہ مہینہ کس قدر عظیم ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ ماہ مبارک آتا تھا تو آپ صحابہ سے خوشخبری کے طور پر انہیں بشارت سناتے ہوئے فرماتے تھے قد جاءکم شہر رمضان شہر مبارک افترض اللہ علیکم صیامہ تفتح فیہ ابواب الجنہ وتغلق فیہ ابواب الجحیم وتغل فیہ الشیاطین فیہ لیلۃ خیر من الف شہر من حرم خیرها فقد حرم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو یہ بشارت، یہ خوشخبری اور یہ مبارک بادی دیتے ہوئے فرماتے تھے کہ تمہارے درمیان ایک ایسا مہینہ آیا ہے جو مہینہ برکتوں والا ہے، جس کے روزوں کو اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر فرض قرار دیا ہے، اس مہینے کے آنے کی صورت میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، ایک روایت میں ہے کوئی دروازہ بند نہیں ہوتا، ایسے ہی جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، کوئی دروازہ کھلا نہیں رہتا، اور سرکش شیاطین اور سرکش جن کو اللہ رب العزت بند کر دیتا ہے۔ تصور کیجئے کہ اللہ رب العزت عبادت کی خاطر کیسا ماحول کریٹ کرتا ہے،
ایک طرف جنت کا دروازہ کھولتا ہے، جنت کے دروازوں کا کھلنا یہ رحمت کی علامت ہے، برکت کی علامت ہے، یہ اس بات کی علامت ہے کہ خیر کے دروازے کھلے ہوئے ہیں۔ جہنم کے دروازوں کا بند ہونا یہ انسانوں کو ایک پیغام دیتا ہے کہ انسان کے لیے اب خیر ہی خیر ہر جگہ نظر آتے ہیں۔ مزید یہ کہ اللہ رب العزت سرکش شیاطین اور جنات کو جکڑ دیتا ہے اس لیے تاکہ وہ اللہ کے بندوں کو گمراہ نہ کر سکیں۔ ماحول بھی دین والا ہے، ماحول بھی نیکیوں والا ہے، ماحول بھی خیر والا ہے، ساتھ ہی ساتھ وہ برائی پر آمادہ کرنے والے انسانوں کے جو دشمن ہیں ان بڑے دشمنوں کو رب العالمین جکڑ دیتا ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ رب العزت اس ماہ مبارک کو لا کر کے ہمیں کیا پیغام دینا چاہتا ہے۔ گویا معلوم یہ ہوا کہ اس مہینے کی ایک خصوصیت جہاں یہ ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں متقی و پرہیزگار بنانا چاہتا ہے، ہمیں صابر و شاکر بنانا چاہتا ہے، ہماری خواہشات پر کنٹرول کرنا چاہتا ہے، ہماری زبان، آنکھ، کان، ناک اور ہاتھ پاؤں اور دیگر اعضاء و جوارے کو رب العالمین اپنے حکم پر عمل کرنے کے لیے تیار کرنا چاہتا ہے، ہمارے اندر سے حرص و طمع کو ختم کر کے ایثار کا جذبہ پیدا کرنا چاہتا ہے۔ اسی طرح سے اللہ رب العزت نے اس مہینے کی ایک خصوصیت یہ رکھی ہے کہ اس مہینے کے اندر جنت کے دروازے کھلے رہتے ہیں، جہنم کے دروازے بند رہتے ہیں، اسی طرح سے سرکش شیاطین جکڑ دیے جاتے ہیں۔ اسی طرح سے اس مہینے کی خصوصیت یہ بھی ہے کہ اس مہینے کے ہر رات میں اللہ رب العزت بہت سارے لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے۔ اس کے اندر ایک پیغام ہے کہ آزاد کنہیں کر رہا ہے، گویا کہ جو لوگ اپنے گناہوں کی وجہ سے جن کے حق میں جہنم مقدر کر دی گئی تھی لیکن اس مہینے کو پا کر کے انہوں نے اپنے آپ کو اللہ رب العزت کے احکام کے سامنے جھکا دیا، اپنے آپ کو اس مہینے کے تقاضوں کے مطابق اتارنا شروع کر دیا، رب العالمین ان سے خوش ہو گیا۔ جنہوں نے روزہ رکھا اللہ کی رضا کے خاطر، صدقات و خیرات کی اللہ کی رضا کی خاطر، دن میں بھوکے رہے رب کی رضا کی خاطر، شام میں قیام اللیل کیا رب کی رضا کے خاطر، الغرض تمام احکام کی پابندی کی، تو رب العالمین انہیں جہنم سے ہر رات آزاد کرنے والوں میں سے انہیں بھی رکھا ہے۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَيُنَادِي مُنَادٍ یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر وذلک فی کل لیلہ۔ غور کریں اللہ رب العزت کس قدر نیکیوں کا یہ موسم بہار اور امن و سکون، رحمتوں، برکتوں اور مغفرتوں کا یہ مہینہ قرار دیتا ہے کہ جہاں آسمان کے اندر جنت و جہنم کے دروازے بند کرتا ہے، سرکش شیاطین کو جکڑتا ہے، وہیں فرشتہ یہ آواز لگاتا ہے کہ اے خیر کے چاہنے والے تو خیر کی طرف آ جا، اے شر کی طرف بڑھنے والا تو شر سے باز آ جا۔ یہی وجہ ہے اس مہینے کی عظمت کے تعلق سے ایک مشہور روایت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آئی ہوئی ہے اور مسند احمد اور سنن ماجہ میں صحیح درجے کی حدیث ہے۔ طلحہ ابن عبیداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں دو لوگ ایمان لائے، ان دونوں میں سے ایک زیادہ نیکیاں کرنے والا تھا، زیادہ عبادت کرنے والا تھا، اور دوسرا بھی تھا لیکن اس کے مقابل میں کم تھا۔ پہلا جو زیادہ عبادت گزار تھا وہ ایک جنگ میں شہید ہو گیا، شہادت کی موت پائی، نیکیوں میں اس سے بڑھا ہوا ہے اور شہادت کا درجہ پا کے اس دنیا سے جاتا ہے۔ دوسرا ساتھی جو اس کے ساتھ ایمان لایا تھا، جو اس سے کم نیکیاں کرنے والا تھا، وہ ایک سال کے بعد اپنی موت مرتا ہے، فطری موت پاتا ہے۔ طلحہ ابن عبیداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواب میں دیکھا کہ پہلے والا شخص اس کے بعد جنت میں داخل ہوتا ہے۔ انہیں تعجب ہوا کہ آخر وہ شخص جو اس سے زیادہ عبادت گزار تھا، اس سے بہترین موت اس نے پائی، آخر کیا وجہ ہے کہ اس شخص کے بعد وہ جنت میں داخل ہو رہا ہے۔ انہوں نے اپنے ساتھیوں سے ذکر کیا، جب یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو آپ نے فرمایا علیسا قد مکث ھذا بعده سنہ، قالوا بلا، قال
وأدرك رمضان فصام وصلى كذا كذا من سجدة في السنة قالوا بلى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فما بينهما عبد مما بين السماء والأرض. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا یہ بتلائیں کیا یہ دوسرا آدمی اس کے بعد ایک سال مزید زندہ نہیں رہا, اس نے فلاں فلاں جو دن گزرے ہیں ان میں نمازیں نہیں پڑھی, اس نے ماہ رمضان کا روزہ نہیں پایا؟ کہا جی ہاں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس کے درمیان اور اس کے درمیان اتنا فرق ہے جتنا آسمان و زمین کے درمیان فرق ہے. یہ مہینہ مغفرت کا مہینہ ہے, توبہ و استغفار کا مہینہ ہے. چنانچہ ایک دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بد دعا کی اور آپ نے کہا اس شخص کی ناک خاک آلود ہو, اس شخص کی ناک خاک آلود ہو, اس شخص کی ناک خاک آلود ہو. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون شخص ہے جس کی ناک خاک آلود ہو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تین لوگوں کا ذکر کیا, ان میں ایک وہ شخص جسے بڑھاپے میں اس کے والدین میں سے ایک یا دونوں ملے اور ان کی خدمت کر کے جنت حاصل نہیں کیا, دوسرا وہ شخص جس کے سامنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر ہوا اور درود نہیں بھیجا, اور تیسرا جسے ماہ رمضان ملا اور اس نے اپنے گناہوں کی مغفرت رب کی بارگاہ میں نہیں کرائی. ایک روایت میں تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے بد دعا دی ہے, ایک دوسری روایت ہے کہ ایک دفعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر چڑھ رہے تھے, پہلے زینے پہ چڑھے آپ نے آمین کہا, دوسرے زینے پہ چڑھے آپ نے آمین کہا, تیسرے زینے پر چڑھے پھر آپ نے آمین کہا. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے آمین کہنے کا سبب دریافت کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جبریل امین نے بد دعا دی, کہا بدبخت ہے وہ شخص جسے بڑھاپے میں والدین میں سے ایک یا دونوں ملے, گویا کہ جنت اس کے گھر آئی کہ ان کی خدمت کر کے یہ جنت حاصل کر سکتا تھا لیکن جنت نہ حاصل کیا اور وہ بزرگ لوگ دنیا سے چلے گئے, اس پر جبرائیل نے آمین کہا. اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آیا, حالانکہ حدیث میں آتا ہے میری امت کا بخیل شخص وہ ہے کہ ذکرت عندہ فلم یصلی علی, کہ میرا تذکرہ اس کے سامنے ہوا لیکن اس نے مجھ پر درود نہیں بھیجا. اسی طرح سے تیسرا شخص وہ کہ جسے ماہ مبارک ملا اور اس نے اپنے گناہوں کی مغفرت نہ کرائی. تو ماہ رمضان کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ یہ توبہ و استغفار کا مہینہ ہے. ماہ رمضان کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ یہ مہینہ روزوں کا مہینہ ہے, حالانکہ روزے سال کے دیگر دنوں میں بھی ہیں لیکن یہ مہینہ خاص کر کے رمضان کے روزوں سے منسوب ہے, لہذا اس کی خصوصیت یہ ہے کہ اسلام کے جو پانچ ارکان ہیں ان میں سے ایک رکن روزہ ہے جو اسی مہینے کے 30 دنوں یا 29 دنوں میں ادا کیا جائے گا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں روزے کی بہت ساری فضیلت بیان کی ہے ان میں آپ نے یہ بھی بیان کیا من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, جو شخص رب العالمین پر ایمان رکھتے ہوئے ثواب کی امید رکھتے ہوئے ماہ رمضان کے روزے رکھتا ہے تو اللہ رب العزت اس کے پچھلے سارے صغیرہ گناہ معاف فرما دیتے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلوات الخمس والجمعۃ الى الجمعۃ ورمضان الى رمضان مکفرات لما بینہن مجتنبت الکبائر, کہ پنج وقتہ نمازیں ایک نماز دوسرے نماز کے درمیان, ایسے ہی جمعہ سے دوسرے جمعہ اور رمضان سے دوسرے رمضان تک کے درمیان اگر انسان پنج وقتہ نمازوں کی ادائیگی کرتا ہے تو ان الحسنات یذہبن السیئات کے تحت یہ پنج وقتہ نمازیں ان کے درمیان سرزد ہونے والی چھوٹے گناہوں کو مٹا دیتی ہیں. ایسے ہی جمعہ دوسرے جمعہ کے درمیان اس ہفتے میں چھوٹے گناہ جو سرزد ہوتے ہیں جمعہ کی ادائیگی سے یہ گناہ مٹ جاتے ہیں, ایسے ہی ماہ رمضان کے روزے رکھنے کا فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ نے اس سال کا رکھا اور اگلے سال کا رکھا تو ان دونوں سال کے روزے رکھنے کی صورت میں درمیان کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اسی طرح سے یہ مہینہ قیام اللیل کا مہینہ ہے, تراویح کا مہینہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, کہ جو شخص ماہ رمضان کی راتوں میں 11 رکعت قیام اللیل کرتا ہے ایمان اللہ پر رکھتے ہوئے ثواب کی امید لگاتے ہوئے تو اس کے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
اور یہ خصوصیات میں سے خصوصیت یہ بھی ہے کہ یہ ہے قرآن کا مہینہ ہے، اور قرآن کی خاصیت یہ ہے کہ اسی مہینے میں نازل ہوا، جیسا کہ آگے قرآن کے موضوع میں تفصیل بات آئے گی، بس اتنا کافی ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ ماہ رمضان ہی ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے قرآن کو نازل فرمایا۔ حدیث میں ہے کہ قرآن اور اسی طرح سے صیام یہ بندے کے لیے قیامت کے دن سفارش کریں گے۔ قرآن کہے گا کہ میری خاطر اس نے نیند حرام کی، روزہ کہے گا میری خاطر اس نے بھوک و پیاس کو برداشت کیا، اے اللہ تو اسے بخش دے، لہذا اللہ رب العزت اسے بخش دے گا۔ اس مہینے کی ایک خصوصیت یہ ہے کہ اس مہینے میں عمرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَعُمْرَةٌ فِي رَمَضَان تعدل حج وفی روایہ حجت معی، کہ رمضان کے مہینے میں عمرہ کرنا یہ حج کے برابر ہے، اور بعض روایتوں میں ہے کہ میرے ساتھ حج کے برابر ہے۔ اسی طرح سے اس مہینے کی خصوصیات میں سے ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ یہ مہینہ اعتکاف کا مہینہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تک زندہ رہے اور آپ کی وفات کے بعد آپ کی ازواج مطہرات وانتم عاکفون فی المساجد کے تحت مسجدوں کے اندر اعتکاف کیا کرتے تھے۔ اسی طرح سے یہ مہینہ جہنم سے آزادی کا مہینہ ہے، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آئی کہ اللہ رب العزت ہر رات کچھ لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے، لہذا انسان کو اس مہینے کی برکت سے اور اس مہینے کی خصوصیات سے، اس مہینے کی فضیلتوں سے اپنے آپ کو مالا مال کرنا چاہیے تاکہ وہ جہنم سے آزاد ہو جائے۔ ناظرین کرام، یہ مہینہ اس کی خصوصیت یہ ہے کہ سرکش شیاطین جکڑ جاتے ہیں، تو بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہ پھر لوگ غلطیاں کیوں کرتے ہیں، تو یاد رہے اس مہینے کی خصوصیت یہ ہے کہ تغل فیہ الشیاطین ومردۃ الجن، کہ شیاطین اور سرکش جن جکڑ دیے جاتے ہیں، لیکن یہ نہیں کہا گیا ہے کہ چھوٹے جنات یہ نہیں جکڑے جاتے ہیں یا یہ جکڑے جاتے ہیں۔ تو چھوٹے شیاطین نہیں جکڑے جاتے ہیں، حدیث سے یہ معلوم۔ دوسری بات یہ کہ انسان اپنے آپ کو گناہوں کے اندر اس قدر ملوث کیے ہوئے ہے، غلط عادتوں اور حرکتوں کا اس قدر شکار بنائے ہوئے ہے، اس لیے عادتاً اس سے اگر غلطیاں سرزد ہو جاتی ہیں تو اس میں یہ کہنا صحیح نہیں ہے کہ شیاطین جکڑے ہوئے ہیں پھر انسان گناہ کیوں کر رہا ہے، کیونکہ انسان کا نفس بھی تو انسان کو گناہ پہ آمادہ کرتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ مہینہ بہت ساری خصوصیات کا حامل ہے۔ اس مہینے کے جو شیڈول ہیں کہ انسان دن میں روزہ رکھتا ہے، انسان رات میں قیام کرتا ہے، سحری کے لیے بیدار ہوتا ہے، پنج وقتہ نمازوں کی ادائیگی کے علاوہ سنن و نوافل کا اہتمام کرتا ہے، ظاہر سی بات ہے اس کا ایک فائدہ یہ بھی سمجھ میں آتا ہے کہ انسان سے سستی کاہلی بھی دور ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، یہ اور اس قسم کی اور بھی خصوصیات اس ماہ مبارک کے ہیں، شرط یہ ہے کہ ہم انہیں سمجھیں اور ان خصوصیات کو ذہن میں بٹھاتے ہوئے اپنے آپ کو اس ماہ مبارک سے فائدہ اٹھانے کے لیے تیار کریں۔ اللہ رب العزت ہمیں اس کی توفیق عطا فرما۔ وقت ختم ہوا، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔